ہر سال کی طرح 12 ربیع الاول کے دن ظہر کی نماز ادا کرنے کے بعد ملت اسلامیہ کی دینی اور روحانی درسگاہ جامعہ رسولیہ شیرازیہ سے یہ جلوس نکالا جاتا ہے۔ اس جلوس کی صدارت استاد العلماء شیخ الحدیث و تفسیر حضرت علامہ مولانا رضائے مصطفیٰ نقشبندی صاحب آپ فرماتے ہیں۔ آپ کے ساتھ کئی علماء کرام، جامعہ کے طلباء اور کثیر تعداد میں لوگ اس جلوس میں شرکت فرماتے ہیں۔ جلوس کا آغاز جامعہ رسولیہ شیرازیہ بلال گنج سے ہوتا ہے اور دربار شریف سونے والے دروازے کے پاس جا کر وہاں پر اختتامی دعا کی جاتی ہے۔ وہاں پر کچھ بیانات ہوتے ہیں، وہ بھی آپ کو آگے چل کر سنائیں گے۔ آج کے دن ہم پر بہت بڑا فضل ہوا، بہت بڑا اللہ تعالیٰ کا احسان ہوا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہم میں تشریف لے کر آئے۔ اس کریم آقا امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا جشن ولادت آج ہم یہاں پر منا رہے ہیں کہ نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عید ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ صرف ابلیس کے ماننے والے شیطان کے چیلے جو ہیں وہ اس وقت ان کے چہرے جو ہیں وہ مرجائے ہوئے ہیں، حضور کے جو دیوانے ہیں ان کے چہرے کھلے ہوئے ہیں، ہر طرف مرحبا یا مصطفیٰ سرکار کی آمد نعرے لگ رہے ہیں، حضور کی آمد آمد کا ہر طرف چرچا ہو رہا ہے۔ اگر آج ہمارے گناہوں پر پردے پڑے ہوئے ہیں تو یہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی آمد کا صدقہ ہے۔ وہ کسی پنجابی شاعر نے کہا تھا کہ کرم بن کے سہنا جے آیا نہ ہوندا، غریباں دا دل مسکرایا نہ ہوندا، سانو گناہاں دی تپ ساڑ دیندی جے آقا دی رحمت دا سایہ نہ ہوندا۔ پیارے دوستو، مصطفیٰ کا میلاد منانے والوں، آپ اتنے خوش وقت ہیں، آپ ساری کائنات کی خوشیوں میں گھل مل گئے ہیں۔ مصطفیٰ کریم علیہ السلام کو ذات ہے، آپ سے ساری کائنات پیار کرتی، حتیٰ کہ بادل بھی حضور سے پیار کرتے ہیں۔ گرمی تھی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ننی سی عمر میں تھے، جس طرح یہ چھوٹے چھوٹے پیارے پیارے ننے ننے بچے ہیں، اس طرح رسول کریم علیہ السلام کو آپ کی ہمشیرہ لے کر نکلی کہ گلیوں بازاروں میں ہم بھائی بہنیں پھرے۔ سیدہ حجمہ سعدیہ نے کہا گرمی بڑی ہے اور وہ میری بیٹی چاند کو لے کر نکل گئی، اور گرمی کی وجہ سے اس ننی جان کو کہیں تکلیف نہ پہنچے، ماں ڈھونڈتی ہوئی آئی بیٹی کو ڈانٹا کہ گرمی دیکھ، موسم دیکھ، اور اس ننی جان کو تو لے کے نکل آئی۔ بیٹی نے کہا ماں آپ ناراض نہ ہو، جب ہم چلتے تھے تو یہ بادل ہمارے اوپر سایہ کرتے تھے۔ دوستو، اس کا مطلب کیا ہے؟ جس محبوب کا ہم میلاد منا رہے ہیں، جن کی ہم خوشیاں منا رہے ہیں، بادل بھی رسول پاک کی خوشیاں مناتے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، جشن میلاد مصطفیٰ۔ کوئی کہندا آل تے اولاد بڑی چیز ہے، کوئی کہندا ملاں دا سواد بڑی چیز ہے، کوئی کہندا یار اعتقاد بڑی چیز ہے، کوئی کہندا یار اعتماد بڑی چیز ہے، سائنسدان کہندے نے ایجاد بڑی چیز ہے، کسان بھائی کہندے نے کھاد بڑی چیز ہے۔ یہ بھی گل ٹھیک ہے، جہاد بڑی چیز ہے، پر ناصر شاہ اسا سارا ہی نچوڑ کٹ چھڑے نے، سونے مصطفیٰ دا میلاد بڑی چیز ہے، سرکار کی آمد، دلدار کی آمد۔ جلوس کے اختتام پر جامعہ میں لنگر شریف کا بڑا پیارا سا انتظام کیا جاتا ہے۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اسے سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن وقت پر آپ تک پہنچ سکے۔ انہی دعاؤں کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے گا، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔